لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد صلى الله على محمد وآل محمد الذي كان عليا في درجاته وفاطما في تطهيراته وحسنا في صفاته وحسينا في تجلياته وزين العابدين في عباداته وباقرا في علم الأولين والآخرين بمعلوماته وصادقا في أقوال وكاظما على جميع الأحوال ومتمكنا في مقام الرضا جوادا كفه عند العطاء وهاديا إلى سبيل النجاة وعسكريا مع الغزاة ومهديا إلى طرف الحق صلوات الله محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على آدائهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقد قال إمام زماننا عجل الله تعالى فرجه الشريف وفي ابنتي رسول الله لي أسوة حسنة صلوات فرد محمد وعلى معزز سامعین اکرام، جس نورانی فکرے کو آپ کے سامنے عنوان کلام میں پیش کیا ہے، ہمارے اور آپ کے زمانے کے مالک امام عصر عجل اللہ تعالی فرجہ شریف فرماتے ہیں، وفی ابنت رسول اللہ لی اسوۃ حسنہ، اور میرے لیے پیغمبر کی بیٹی نمونے عمل ہے، میرے لیے پیغمبر کی بیٹی آئیڈیل ہے، میرے لیے پیغمبر کی بیٹی اسوہ ہے۔ کل یہ بات عرض کی جا چکی کہ دنیا میں جو بھی آیا ہے، جہاں کہیں بھی آیا ہے، جیسا بھی آیا ہے، اسے آئیڈیل اور اسوہ کی ضرورت ہے۔ خواہ وہ کسی بھی خطے اور کسی بھی مذہب اور کسی بھی مسلک سے تعلق رکھ رہا ہو، کسی نہ کسی آئیڈیل کی، کسی نہ کسی اسوہ اور نمونے کی اسے ضرورت ہے۔ اور کافی باتیں عرض کی جا چکی، ان کو دہرانا نہیں، لہذا ہمیں بھی اس دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے اس دنیا کی آمادگی کے لیے اسوے کی ضرورت ہے۔ فرق یہی ہے دیگر مذاہب اور مسالک میں کہ وہ اس دنیا کو انتہا اور مکمل سمجھتے ہیں، اس کے بعد کی زندگی کا تصور نہیں ہے، لہذا وہ اپنے لیے ایسے آئیڈیل اور نمونہ تلاش کرتے ہیں جو اسی دنیا میں ختم ہو جائے۔ لیکن جو
صحیح اعتقاد کے مالک اور صحیح فکر اور صحیح روش اور راستے پر گامزن ہیں وہ اس دنیا کو گزرگاہ کی حیثیت سے سمجھتے ہیں, اس دنیا کو اس ابدی حیات کے لیے گزرگاہ سے زیادہ نہیں سمجھتے, ان کو اصل یعنی زندگی وہاں کی ہے, لہذا اسوہ اور آئیڈیل بھی ایسا ہو جو راستہ بتائے یہاں لیکن کام آئے وہاں. اور یہ وہی کر سکتا ہے جو دنیا کی زندگی بھی سمجھتا ہے اور اخروی زندگی کا بھی علم رکھتا ہے. اب یہ ہمارے اختیار میں ہے, خدا نے ہمیں مجبور نہیں کیا, خدا نے عقل دیا, شعور دیا, سمجھ دیا, ہوش حواس دیے کہ آپ اپنی عقل کے مطابق اپنے ہوش و حواس کے ذریعے سے اپنے اپنے آئیڈیل اور اسوہ اور نمونوں کو تلاش کر لو. آپ کے لیے کون سی ذات, کون سی شخصیت, کون سا کیریکٹر, کون سا کردار ہے کہ جو یہاں عمل کے لیے آپ کو راستے دکھائے اور وہاں کام آئے. سمجھ میں نہیں آتی بات ہمیں کہ کون کس کو اسوہ ہم اپنے شعور اور عقل کے مطابق بنائے, تو خداوند عالم نے ایسے کچھ اپنے خاص بندے بھی مقرر کیے کہ جو جب تک رہے انہوں نے ہدایت کی, جب تک رہے اچھی باتیں بتائیں, اور جب جانے لگے انہوں نے معرفی کر دیا. حتیٰ اتنا اہمیت کا حامل کہ ساری آپ کو مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں, میں اس وادی میں نہیں جانا چاہتا, لیکن ان کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ ہمیں اس دنیا میں خلق کرنے کے بعد ایسے آئیڈیاز اور ایسے نمونوں کو کی معرفی اور انٹروڈکشن کرا دیا کہ جو ہماری زندگی کو سنوارنے اور ہمارے زندگی کے لیے نجات کا راستہ دکھانے کے لیے کافی ہے. اور وہ کون سے کریکٹر تھے, کل کچھ باتیں عرض ہوئی, ان میں جو عنوان کلام میں میں نے بات کہی ہے کہ امام وقت کہتا ہے کہ میرے لیے رسول اللہ بن کے رسول اسوہ حسنہ ہے, یعنی وہ عظیم ذات ہے. اور جب کائنات کے امام کے لیے وہ اسوہ ہے تو ظاہر ہے ہمارے لیے بدرجہ اولا اسوہ ہے. یہ فیصلہ ہمیں کرنا ہے. دنیا میں نے کہا کہ یہ ضرورت ہے, ذاتی ضرورت ہے, یہ فطری ضرورت ہے کہ کوئی آئیڈیل ہو, بغیر آئیڈیل کے بغیر نمونے کے کوئی رہ نہیں سکتا. تو اب شعور جس کا جتنا بیدار ہے یا جس کی عقل جتنا کام کر رہی ہے اسی کے مطابق وہ اپنا اسوہ اور آئیڈیل بناتا ہے. سارے کریکٹر دنیا میں آپ سنتے ہیں, پڑھتے ہیں, دیکھتے ہیں, ملاحظہ کرتے ہیں, سب سارے کریکٹر موجود ہیں. کوئی وہ بھی کردار ہے کہ جس کی پوری زندگی قرآن میں قصیدے پڑھے, چاہے وہ گھر کی زندگی ہو, باہر کی زندگی ہو, جن کی زندگی ہو, سر کی زندگی ہو, عبادتوں کا عالم ہو, ثقافتوں کا عالم ہو, شجاعتوں کا عالم ہو, ایک وہ کیریکٹر ہے. دوسری طرف وہ کیریکٹر ہے کہ جس کی مذمت قرآن و حدیث میں آئی ہے, ایک وہ کیریکٹر ہے کہ جو سراپا ایمان ہے, اور ایک وہ کیریکٹر ہے کہ جس کے اعضاء و جوارے اور افعال و کردار سے کفر نظر آ رہا ہے. یہ فیصلہ ہمیں کرنا ہے جو قرآن, بلکہ یوں کہا جائے کہ وہ کیریکٹر کی جن کے در سے وابستہ ہونے والی کمیز 20 برس صرف آیات قرآنی میں گفتگو کرے, وہ اس کی مالکہ کو اپنے لیے اسوہ قرار دیا جائے, یا وہ کیریکٹر کی جس کو تا حیات سورہ بقرہ تک یاد نہ ہو سکا. یہ فیصلہ ہمیں کرنا ہے. یہ کیریکٹر دونوں ہیں, انتخاب ہمیں کرنا ہے. خدا اختیارات والی عبادت پر جزا دیتا ہے, مجبوری والی عبادت پر نہیں. اسی وجہ سے 1,24,000 انبیاء آئے, سارے آ کر, اس کے بعد اولیاء اور اوصیاء سب آ کر, کسی نے مجبور کسی کو نہیں کیا کہ کلمہ پڑھ لو, سب نے اختیار دیا ہے کہ یہ حق ہے, یہ باطل ہے, یہ سچ ہے اور یہ جھوٹ ہے, یہ کیریکٹر ایسا ہے پاک و صاف ہے اور یہ نجس سراپا
تقصیر گناہگار ہے، یہ کیریکٹر بیان کر دیا ہے، فیصلہ ہم نے کرنا ہے. میں جس ممدوحہ کا تذکرہ اور جس کو امام وقت نے اپنا آئیڈیل بنایا ہے، اپنا نمونہ بنایا ہے، اس ذات کی طرف آ جاؤ. اس کا کیریکٹر، ان کا کردار کس، یعنی ہر زاویے سے آپ دیکھیں. میں نے کل عرض کیا تھا کہ پیغمبر کی باتیں ضمانت خدا نے لی ہے، جو کہا ہے تو ظاہر کرنے والے کی تو بدر جولا ضمانت لے گا. پیغمبر نے جو بتایا کہ میری بیٹی ملجا ہے، پناہ گاہ ہے میرے لیے. پناہ گاہ سمجھتے ہیں، ہر طرف اگر کچھ تو کچھ تار، پریشانیاں، قتل و غارت، سمجھ میں نہیں آ رہا کہاں جاؤں، ایسے میں جو مدد کے لیے آ جائے، جس کے گھر یا جس کے جوار، جس کے پڑوس اور جس کی راہ میں نجات مل جائے، حفاظت اور امن کا احساس ہونے لگے، وہ پناہ گاہ ہے. پیغمبر کہہ رہے میرے لیے پناہ گاہ میری بیٹی ہے، میرے لیے پناہ گاہ. اور اس کے لیے حدیث کہتا کہ وہ پورا واقعہ اسی پس منظر میں ہے. پیغمبر نہ صرف یہ بھی کہہ رہے ہیں، کر کے بھی دکھا رہے ہیں. پیغمبر کو نکاحت، پیغمبر کو تھوڑی پریشانی، پیغمبر کو تھوڑی ذوق محسوس ہوا، کہاں گئے؟ کسی کس ڈاکٹر کے پاس، کس حکیم کے پاس، کس معالج کے پاس، کس کے پاس گئے اور کون سی دوا لے لی؟ کچھ نہیں. کہاں گئے؟ جو ملجا رسول اللہ ہے. پیغمبر نے صرف کہا نہیں ہے، کر کے دکھایا ہے. میری بیٹی ملجا ہے، میری بیٹی پناہ گاہ ہے، میری بیٹی امن کا پیکر ہے، میری بیٹی مجھے سکون عطا کرتی ہے، میری بیٹی میرے لیے رحمت ہے. جو کائنات کے لیے رحمت للعالمین ہو، اس کے لیے رحمت اگر کوئی ہے تو سرداری دو عالم ہے. پیغمبر وہاں گئے، اے بیٹی ذوق محسوس کر رہا ہو. شہزادی نے دوا نہیں پلا دیا، شہزادی نے کوئی انجیکشن نہیں دے دیا، شہزادی نے کیا دیا؟ چادر لا کے اڑھا دیا. میں کہتا ہوں کہ پیغمبر کا وجود یا شہزادی کا وجود پیغمبر کے لیے ہی دوا تھا، اور پیغمبر نے اس کا اعلان پہلے ہی کر دیا تھا، اور اس اعلان کے ثابت اور ثبوت کے لیے پیغمبر جب ذوق محسوس کر رہے ہیں تو شہزادی فاطمہ زہرا کے گھر جاتے ہیں، اور وہ کیریکٹر آپ بس نشاندہی. تو یہ پیغمبر جو سب کچھ بیان کر رہے ہیں، میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میرے لیے سکون ہے، اپنے باپ کی ماں. یہ اپنے باپ کی ماں کیا مطلب ہے؟ ام ابیہ جو مشہور لقب ہے، ام جو لوگ عربی جانتے ہیں، ام ماں کو بھی کہتے ہیں، اصل کو بھی کہتے ہیں، اور دونوں ماں معنی مفہوم میننگ ملتی جلتی بھی ہیں. یعنی انسان کی اصل ماں ہے اور اصل ام، یعنی دونوں کا مطلب تقریباً وہی ہوتا ہے. پیغمبر نے ام و ابیہا کہا. دیکھیں یہ بات بریکٹ میں سن لیجئے کہ ماں باپ جو اپنے بچوں کی تعریف کرتے ہیں یا ان کے ایک مدح میں قصیدے پڑھتے ہیں، وہ دو بنیاد پر ہوتا ہے، یا جہل و نادانی میں پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کا بیٹا کیسا ہے اور پھر بھی قصیدے پڑھے جا رہے ہیں، تو ایسے میں بچے بگڑتے ہیں. یہ بھی تربیت کا نقطہ ہے. ایسے میں کہ جو نادانی میں اپنے بچوں کی تعریف کی جائے اور ان کے قصیدے پڑھے جائے اور ان کی تعریفیں کی جائیں، وہ ایسے میں نادانی میں اگر ماں باپ کرتے ہیں تو بچے بگڑنے کا سبب ہے. اچھا، یہ نبی جو کہہ رہا ہے، سارے نبیوں سے نادانی اور جہالت کا تصور نہیں ہے، بجائے کہ سردار انبیاء، سردار انبیاء نادانی میں کہیں گے کہ میری بیٹی میرے لیے ماں کی ام ابیہا، اپنے باپ کی ماں ہے، میری بیٹی میرے لیے سکون ہے، میری بیٹی میرے لیے رحمت ہے، میری بیٹی ملجا ہے، میری بیٹی میرے جگر کا ٹکڑا ہے. یہ سب نادانی میں ہو رہا ہے؟ جی نہیں. ایک وجہ ماں باپ کی یہ ہوتی ہے کہ نادانی میں، خوش فہمی میں اپنے بچوں کی تعریفیں کیے جا رہے ہیں. یہ دوسری وجہ، بچوں کے اس
نسبت بچوں کی وہ خصوصیت بچوں کی وہ صفتیں بچوں کے اس خصوصیت کی بنیاد پر محبت ہوتی ہے جس میں تعریفیں کرتے ہیں. اب آپ اندازہ لگائیں یہ دونوں ہے کریکٹر, ایک نادانی میں ایک ہے اس خصوصیت کی بنیاد پر. پیغمبر سے نادانی میں تعریف کرنا تو محال ہے, اس لیے کہ وہ کائنات کا رسول ہے. عام نبیوں کے لیے نادانی کا تصور کرنا گناہ ہے. تو سجائے کہ سردار انبیاء صرف شفقت پدری یا محبت پدری کی بنیاد پر فضائل پڑھتے جا رہے ہیں تعریفیں کرتے جا رہے ہیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ حقیقت پر مبنی باتیں کر رہے ہیں. جو کہہ رہے ہیں تو کی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا میں وہ خصوصیتیں تھیں جن کی بنیاد پر پیغمبر کہہ رہے ہیں. پیغمبر ایک سے ایک فضیلتیں, ایک سے ایک احادیث, ایک سے ایک اقوال بیان کر رہے ہیں. چونکہ سیدادیہ جو عالم میں خصوصیت تھی اس بنیاد پر کہہ رہے تھے. اور پھر امہ بھی اپنے باپ کی ماں ہے, اصل ہے یہ, اصل اور ماں ام دونوں معنی ہے. اصل ہے یہ پیغمبر کی, کیا مطلب ہے اصل جانتے ہیں, جس کا اردو میں ترجمہ کیا جاتا ہے جڑ. اور آپ نے پڑھا ہوگا مکتب میں بچوں کو پڑھایا جاتا ہے اصول دین, یعنی دین کی جڑیں. اصول یعنی جڑ اور ام یعنی جڑ اصل. یہ اس معنی کو سمجھ لیجیے, بات واضح ہو جائے گی. پیغمبر کہہ رہے ہیں کہ میری اصل ہے, اصل یعنی جڑ. بات جڑ اور اصل, آپ درخت کی مثال لے لیں. درخت ہرا بھرا کب رہتا ہے؟ جب جڑ سے متصل ہو. پیغمبر خود جڑ نہیں درخت ہے. آپ روایات کی تعبیرات دیکھیں, تنا اس کے اہل بیت اور پتے چاہنے والے ہیں. جڑ یعنی خود درخت پیغمبر ہے. اس کی جڑ کون ہے؟ فاطمہ زہرا. کیوں؟ ام ابیا ماں ہے. ام کا مطلب اصل بھی ہوتا ہے عربی لحاظ سے, لہذا جڑ ہے. جب درخت کو کوئی نقص آ جائے, درخت میں کوئی پرابلم آ جائے, درخت کو کسی چیز کی ضرورت, توانائی جو دے, کون دیتا؟ پتے, تنے, جالیاں, اس کی شاخیں؟ جی نہیں. کہاں سے توانائی ملتی ہے؟ جڑ سے. اب بات سمجھ میں آئی؟ پیغمبر کو سکون کیوں مل رہا ہے؟ جناب زہرا کے گھر گئے, نکاہت محسوس ہو رہی ہے. پیغمبر نہ ڈاکٹر, نہ حکیم, نہ معالج, نہ طبیب, کہا گئے اپنی بیٹی کے گھر, اے بیٹا ذوق محسوس کر رہا ہے. کہا گئے یعنی اس درخت کو جب پرابلم سمجھ میں آئی ظاہری, تو کہا گئے اب وہ جڑ ہے جو توانائی عطا کرے گی. یہ بات اگر یہاں تک پہنچ گئی ہے, اب آئیے حدیث قدسی کیا کہتی ہے. یعنی پیغمبر کا وجود, پیغمبر کا وجود تب مکمل ہے جب زہرا کا وجود ہو. اس لیے کہ جڑ کے بغیر نہ درخت ممکن ہے, نہ چاہے نہ پتے. اے عزیزان گرامی, اپنے باپ کی ماں کا مطلب یہ ہے کہ پیغمبر کا وجود فاطمہ کے وجود کے ذریعے ہے. اسی لیے تو اللہ نے کہا لولات لما خلقت کما, اے پیغمبر ہم تو اگر فاطمہ کو خلق کرنا مقصد نہ ہوتا تو تم دونوں کو نہ خلق کرتے, نہ علی کی ذات ہوتی نہ پیغمبر کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ شہزادی دو عالم کا وجود سبب بنا پیغمبر کا. اب کیا تعجب ہے اگر فاطمہ زہرا آ جائے اور پیغمبر اٹھ کر استقبال کر دے, اس لیے کہ وہ منصب دار منصب دار کا ہی احترام کیا کرتا ہے. کسی تاریخ میں یہ نہیں لکھا گیا بیٹی ہونے کی وجہ سے اٹھ کے اعتراف, ایک عورت ہونے کی وجہ سے اٹھ کے اعتراف. جی نہیں, تاریخ یہی کہتی ہے جو رتبہ جناب زہرا کا تھا وہی رتبہ پیغمبر کا بھی تھا. لہذا ایک منصب دار کے آنے پر منصب دار اٹھ کر استقبال کر رہا ہے. صلوات پر محمد و آل محمد.
محمد و آل محمد. اور دوسری دلیل سن لے گا, یہی حدیث کے ساتھ ہے. کیا کہا؟ جب ایک آئے, دو آئے, تین آئے, چار آئے, پانچ آئے, کیا کہا؟ فلمت تمنا, مکمل. دیکھیں دو باتیں معمولاً لغت میں بولی جاتی ہیں, ایک تمام اور ایک کمال. مکمل یا تمام. تمام, آپ کوئی شاید جسے روٹی لے لیجیے, اس کے جب ٹکڑے کرتے ہیں سارے ٹکڑوں کو جب جوڑ دیجیے تو یہ تمام ہو گئی. اور یہی روٹیاں مثلاً دس چاہیے, ایک روٹی ہے دوسری نہیں ہے, تو یہ اپنے آپ میں روٹی مکمل ہے, لیکن ابھی اور نو نہیں ہے, لہذا یہ مکمل نہیں ہوئی ہے. یہ نہیں کہا گیا کہ اب پنجتن تمام پورے ہو گئے, بلکہ کیا کہا؟ مکمل ہو گئے. فلم مت تمنا, یعنی سب اپنے آپ میں مکمل تھے, لیکن یہ سارے جب پانچوں ایک جگہ ہو گئے, شہزادی جو عالم کا رتبہ سمجھیے, پیغمبر تھے, حسن تھے, حسین تھے, مولائے کائنات تھے, لیکن جب تک نہیں کمال یا مکمل ہونے کی سند آئی, جب تک حضرت زہرا نہ آ گئی چادر تطہیر کے نیچے, اب جب زہرا سلام اللہ علیہا آئی, ادھر سے یہ آواز آئی فلم میں تمنا, اب آئے تتری ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس. یہی وجہ ہے مرکز تعارف بھی شہزادی دو عالم قرار پائی. یہ فاطمہ ہے, یہ ان کے شوہر, یہ ان کے بابا, یہ ان کے بچے. بات نچوڑ کر یوں کہوں کہ شہزادی دو عالم کی ذات ایسی اسوہ ہے, جب تک وہ داخلے کسان ہوئی پیغمبر کی ذات بھی اپنے کمال تک نہیں پہنچی. صلوات پر دے محمد و آل محمد پر. محمد و آل محمد. تو اب آپ خود بھی ہر صاحب عقل اور صاحب شعور کو یہ اختیار ہے کہ وہ چنے کس کو اپنا اسوہ قرار دینا ہے, کس کو اپنا آئیڈیل بنانا ہے. ایسی ہستیاں, ایسا کریکٹر, ایسا کردار کہ جو سردار انبیاء تمام اولیاء حجت خدا کہے کہ ہمارے لیے حجت ہماری جدہ ہے. گیارہ امام کا فکرا ہے نہنو حجت, ہم سب حجت ہیں, علی خلق علی الناس, ہم سب لوگوں پر حجت ہے. وہ جدتی فاطمہ, اور یہ ہماری جد فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا حجت علینا. کبھی آپ نے دیکھا یہی فکرا امام حسین نے جناب علی اصغر سے کہا تھا کہ آپ بھی حجت خدا اپنی حجت تمام کر دو, یعنی حجت کہے کہ ہم پر حجت کون ہے. یہ عظمت ہے, باریکیوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جو لوگوں پر حجت ہو اس کے اوپر شہزادی دو عالم ہے. جب یہ رتبہ اور یہ مرتبہ ہو تو پھر اسوہ تو ہو نہیں ہے, اس کو آئیڈیل تو بننا ہی ہے, اور کائنات کے تمام انسانوں کے لیے بدر جو اولا وہ اسوہ. اس لیے عزیز, اب یہاں سے امام کے اسوہ ہونے کی جو میں نے کل واقعی تین چار معنی عرض کرنا ہے کہ پہلی کل میں نے بیان کر دیا کہ ایک یہ ہے کہ جناب فاطمہ زہرا اپنی حیات طیبہ میں کسی ظالم حکمراں کی بیعت نہیں کی. ویسے ہی ہم اسوہ ہیں, امام وقت کہتا ہے ہمارے لیے وہ آئیڈیل ہیں, ہم ان کے پیروکار ہیں, ہمارے لیے وہ نمونہ ہے, ہمارے لیے وہ آئیڈیل الگو ہے, لہذا ہم بھی کسی ظالم حکمراں کی بیعت نہیں کریں گے. دوسری بات جو کل عرض کیا تھا کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا نے کرواتی پردے محمد والے محمد صلی اللہ علیہ صلی علی محمد و آل حق اور ولایت اور امامت کی حفاظت میں غیر عادی امور کو استعمال اور یوز نہیں کیا, لہذا
ہم بھی گروہ منکر تھے. وہ خط لکھا توقی کے جواب میں امام نے لکھا تھا, یہ کل بات بھی میں کہہ چکا ہوں, ہم بھی چونکہ ہمارے لیے رہنما آئیڈیل اسوہ شہزادی دو عالم ہے, لہذا جیسے انہوں نے غیر عادی امور کو غیر عادی اختیارات کو چاہتی, جناب زہرہ اگر چاہتی تو کیا نہیں کر دیتی غیر عادی امور کو, لیکن عادی امور کو نارملی زندگی نارملی باتوں کے لحاظ سے اس بات امامت اور اس بات ولایت کو کی کوشش کی. لہذا ہم کیونکہ انہی کے پیروکار ہیں, ہم بھی امامت ولایت کے اس بات میں غیر راضی امور کو اختیار نہیں کر سکتے, ورنہ میں بیان کرتا تو تمہارے سامنے حق آشکار ہو جاتا ہے. امام کے جملے. تیسری بات جو آج کی ہے کہ ہم ہمارے لیے آئیڈیل ہیں جناب زہرہ سلام اللہ علیہ اسوہ ہے, یہ ولایت اور امامت کے دفاع میں اس بات میں انہوں نے اپنی جان کو نثار کر دیا. دیکھیں اب یہ بات یہاں تک آ گئی, ہم شیعان حیدر کرار کے پاس چار ایسی مناسبتیں آتی ہیں کہ جو ہماری بنیاد اور ہماری پہچان ہے. کیا ہے وہ؟ غدیر, عاشورہ, 15 شعبان اور فاطمیہ. یہ اب ہم نے یعنی اب وہ حالات پیدا ہوئے اور ہم تک یہ توفیقات ہوئی اور رہنمائی کرنے والے مراجع اکرام نے پیغام دیا, تو اب اس طرح سے جو ہم یہ یعنی اب ہماری شناخت کی جو بیس اور بنیاد ہے وہ اب اکمال تک پہنچ رہی ہے, اور انہیں چاروں سے پرابلم بھی ہے اپوزیشن کو, انہیں چاروں سے ردیر سے. باقی اور بہت ساری مناسبتیں ہمارے مذہب میں ہیں ہم لوگوں کے سال بھر میں, لیکن ان سے کوئی پرابلم نہیں. پہلے امام کی ولادت سے کوئی پرابلم نہیں, دوسرے امام کی ولادت سے کوئی پرابلم نہیں, تیسرے چوتھے 11 تک کوئی پرابلم نہیں. کہاں پرابلم ہے؟ 15 شعبان سے. کیوں؟ اگر اسی کو نہیں مانیں گے بات ختم ہو جائے گی. لہذا وہ ایک دیش ہے. عاشور کو ٹھیک ہو تو لڑائی ہوئی تھی جو یہ وہ مختلف باتیں, اس سے بھی پرابلم ہے بھائی, مارے گئے, ہم روتے ہیں, ہم ماتم کرتے ہیں, ہم مجلس کرتے ہیں, آپ کو کیا پرابلم ہے, لیکن اس سے بھی ہے. اور ان تینوں چاروں تین موقعوں پہ پہلے پر دیش, یعنی اگر یوں کہا جائے کہ حکیم امت, معالج امت, دین کا وہ بانی, اسلام کا وہ پیغمبر جس نے 23 برس کی زندگی میں 63 برس کی زندگی میں اسلام کے کچھ یعنی آپ وہ بہتر سمجھتے ہیں 40 برس کے بعد جب نبی بنے, اس سے پہلے بھی کیا اسلام نہیں تھا, دین کا نام نہیں تھا, ہاں رسمن نہیں تھا, سارے پیغامات پہنچائے اور ریز یعنی مرض کو باقاعدہ سمجھ چکا ہے وہ حکیم امت, اور وہ جاتے جاتے چاہتا تھا کہ یہ اعلان ہو نہ ہو, اعلان ہو نہ ہو, اعلان ہو نہ ہو, ساری باتیں تو کر چکا تھا, لیکن کسی پسو پیش میں تھا کہ اوپر سے وہی آئی کہ اس کا اعلان کر دو جس کا حکم دیا گیا ہے, اگر وہ نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ وہاں بنیاد پڑی ہے جس بات کی, وہی بات اگر صحیح سے سب نے ایکسپٹ کر لیا ہوتا تو نہ پھر عاشورہ ہوتا اور نہ پرابلم شعبان 15 شعبان سے ہوتی اور نہ ہی پھر ایام فاطمیہ پرابلم ہوتی. یہ سب کا یعنی مرکز وہی ہے اور سب کا پیغام بھی وہی ہے جو قربانی امام حسین سے, جو پیغام غدیر ابھی تک نامکمل ہے, انشاءاللہ وہ 15 شعبان کو آنے والا مولود جب ظہور کرے گا تو اس کو مکمل کرے گا. یعنی پیغام کون سا مکمل ہوگا؟ وہی غدیر والا. ایام فاطمیہ جو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی
کی شخصیت اور ان کی زندگی اور ان کی مظلومی اور ان کے ہدف اور ان کے کیریکٹر اور کردار کو جو ہم بیان کرتے ہیں اس میں مین کیریکٹر یہی ہے کہ شہزادی بھی اسی پیغام کو پہنچانا چاہتی تھی کہ جس حق کو لوگوں نے رد کیا. نہیں بات نہیں سمجھ میں آئی بات کی بات پہنچی میری کہ نہیں پہنچی. شہزادی ابھی آپ جو سادہ لو ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شہزادی جو گئی تھی دربار میں وہ اپنا حق لینے یعنی باغ صدق. جی نہیں, یہ ٹارگٹ باغ صدق نہیں تھا, یہ جنگا تھا, یہ نعرہ تھا. اصل ہدف یعنی مقصد کیا تھا, وہ ولایت تھا. مقصد کیا تھا, وہ نظام ولایت کی جو مولا کا اصل حق تھا وہ تھا. اور یہی بات ہے, 40 دن اگر جانا ہوتا آپ دیکھیں جاتے ہی یہی کہہ دیتے. وہ پورا منظر میں وہ سب تو نہیں بیان کر سکتا, وقت بھی بہت ہو جائے گا, لیکن ایک اشارہ تو کر ہی دیتا ہوں کہ ایک شہزادی کو جب یہ ہوا کہ آپ کے جو خادم تھے باغ میں ان کو ہٹا دیا گیا, ان کے کارندے آ گئے بھیا, تو شہزادی کو پتہ چلا. اب شہزادی کو موقع ملا. میں نے پہلے شاید یہی کہا ہوگا کہ اہل بیت موقع کو کیسے استعمال کیا جاتا ہے بہت قاعدے سے جانتے ہیں. آپ اگر دیکھیں اہل بیت کی ساری سیرت, امام حسین علیہ السلام چاہتے وہی مدینے میں اگر رہ جاتے وہیں مار دیے جاتے, ہاں مکے میں اگر رکے رہتے تو وہاں مار دیے جاتے, پتہ نہیں چلتا. لیکن موقع کہاں ہے, کہاں سے دشمن کی گردن پکڑ میں آئے گی, اس بات کو جو منافقت ہے جو دشمن ہے اسلام کا اس کا چہرہ کہاں سے صاف دکھے گا, اس کیریکٹر اور اس کردار کو بہت واضح طور پر ان کی سیرت میں ملتا ہے. امام رضا علیہ السلام کو یہ دیکھ لیجیے کہ آپ بھی وہی موقع کی تلاش, ولایت عہدی کی پیشکش ہوئی, کبھی دل سے راضی نہیں تھے, اور شرائط رکھنے کا مطلب یہ تک راضی نہیں ہے بھائی ہم کو کوئی ہوتا تو ہم بھی شرائط رکھتے, تو اس کا مطلب یہ کہ ہمارے ہم چاہتے نہیں, وہ تو مجبوری ہے, اور مجبوری یہی تھی مار دیے جاتے. حالانکہ امام مجبور نہیں ہوتا, لیکن اس زاویے سے کہ مار دیے جاتے اگر نہیں قبول کرتے مار دیے جاتے, ایک بحث لمبی, اس کو اتنا ہی سمجھیے کہ موقع نہیں تھا, لہذا قبول کیا, اور قبول ایسے کیا کہ پبلک کو یہ لگے اتنے شرائط کو ہم نے رکھے اس کا مطلب ہم راضی نہیں ہے. تو اہل بیت کی زندگی میں یہ ہے. شہزادی تو عالم اب جب ان کے خادموں کو باغ سے ہٹا دیا گیا تو لاقت خیمہ رہا. کیا کیا آپ نے, آپ نے جو روزمرہ کی چادر تھی جو آپ معمولاً حجاب کے لیے یوز کرتی تھی استعمال کرتی تھی, اس سے بڑی چادر جو مکمل حجاب تھا اس کو پہنا. اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ جب مکے سے پیغمبر آئے تھے ہجرت کر کے تو مسجد بنائی, مسجد کے ارد گرد جو لوگ ساتھ آئے تھے ان لوگوں نے اپنے اپنے گھر بنائے, اور جب گھر بن گیا تو سب کے کھڑکیاں یا دروازے ایک ایک مسجد کی طرف تھے. پھر حکم ہوا کہ بھائی سارے دروازے بند کر دو, ایک دروازہ رہے گا, سب کے دروازے بند. یہ بہت بہت بڑی بات ہے. گھر بنتے وقت اگر دروازے اور کھڑکیاں جو کھل گئی وہ پھر بند نہیں ہوتی, لیکن کائنات کے رسول کا یہ اختیار اور حکم تھا لہذا بند ہو گئی. شہزادی کا وہ در جو گھر سے مل رہا تھا وہ در نہیں بند تھا, الا یہی ایک گھر تھا کہ جہاں جس کا در کھلا رہا. شہزادی اس در سے مسجد نہیں گئی اس حق کے مطالبے کے لیے, بلکہ کہاں سے گئی, اہل بیت کی ایک ایک کردار کیریکٹر ہمارے لیے نمونہ ہے, آئیڈیل ہے, سیرت ہے. شہزادی اس یعنی جس کو کہا جائے بیک ڈور سے نہیں گئی بلکہ سامنے سے مین گیٹ سے, اور چند خواتین کے ہمراہ جس میں امام حسن کو بھی, یہ تو عزت دار اور شریف گھرانے کی خواتین جب گھر سے جاتی ہیں پیغام ہے بھی لیتے جائیں تو یا تو شوہر کے ساتھ جائیں یا تو عورتوں کے ساتھ جائیں ڈھیر ساری, یا کوئی نہیں ہے تو پھر وہ اپنے کسی چھوٹے بچے کو ہی ساتھ لے جا کر
امنیت کا تصور آتا ہے. جب امام حسن علیہ السلام کو لے کر گئی مین ڈور سے, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مکی ڈور سے نہیں مین ڈور سے گئی, اور جانے کے بعد یہ نہیں کہہ دیا کہ میرا وہ حقہ کیوں لے لیا تم نے. جی نہیں, اگر وہی میں کہہ رہا ہوں باغ قدرت مقصد نہیں تھا, ٹارگٹ وہ نہیں تھا. اور یہی شارح نہج البلاغہ ابن عبد العزیز معتزلی نے اپنے دور طالب علمی کو نقل کرتے ہوئے کہا کہ یہ صحیح میرے ذہن میں بھی یہ سوال آ رہا تھا, بہت سارے لوگوں کے ذہن میں آتا ہے یہ کہ جب یہ شہزادی کا حق تھا تو کیوں نہیں دے دیا مدینہ سرکار نے. تو ان کے استاد سے انہوں نے بھی یہی پوچھ لیا کہ بھائی جب یہ حق ان کا تھا, استاد پہلے بتائیے حق تھا کہ نہیں تھا, کہا تو تھا تو پھر دیا کیوں نہیں. کہا پرابلم یہ نہیں ہے, اس کو دینے میں نہیں تھی, وہ تو دے دیا ہوتا لیکن اس کے بعد شہزادی پھر اگلا حق مانتی کہ جس پر یہ لوگ براجمان تھے, جس پر یہ لوگ, وہ کیا ہے, وہ ولایت مولائے کائنات کی جو انہوں نے غصب کیا تھا اصل وہ تھا. اگر یہ قبول ہو جاتا تو پھر اگلا پیغام یا اگلا مطالبہ شہزادی کا وہ ہوتا. اے عزیزان گرامی, پورا خطبہ اٹھا کے آپ دیکھیے پڑھیے جو شہزادی نے سارے لوگوں کو خطاب کر کے کہا, اور اس کا اثر بھی ہوا. بڑے میاں نے لکھ دیا کہ ٹھیک ہے یہ آپ کا ہے, اور آپ لے کر وہاں سے چلی بھی. اب جب چلی تو راستے میں وہ مل گئے کہ جو شیطانوں کو بہکا دے. اب انہوں نے کہا کہ بنت رسول آپ نے کیا لیا ہے, کہا یہ رکا ہمیں مل گیا, ہمیں نوشتہ مل گیا ہمارے باپ کا, دیکھیں ذرا. اب جب دیکھا تو یہ تو بدتمیز آدمی, دیکھا تو کیا کہتا ہے, اچھا چلیے ہمارے ساتھ. کائنات کی رسول کی بیٹی, عظیم شخصیت, رتبہ پہچانیے ان لوگوں کو, وہی کہہ رہا ہوں کہ جس کے استقبال کا تھا. آپ نے کبھی محسوس کیا ہے نجمے میں آ کے اپنے گھر کی خاتون کا نام کبھی آپ نے لیا ہے؟ شریف گھرانے پہچان یہی ہے, وہ کبھی اپنے گھر کی عورتوں کا نام نہیں لیتے, اور اسی بنیاد پر شاید ہم لوگوں کے یہاں مزاج جب پوچھا گھر والے, گھر والے کہتے ہیں, جبکہ گھر والے یعنی بیوی مراد ہوتی ہے, لیکن اس طرح کے اشاروں میں بات ہوتی ہے کہ ناموس کا برتر عام مجمع میں نام نہیں لیا جاتا. لیکن کائنات کا رسول جو مجسمہ اخلاق تھا, وہ بار بار نام لے کر اپنی بیٹی کا تعارف کراتا تھا, اس کا رتبہ بتاتا تھا, اس کا مقام بتاتا تھا, اس کا منصب بتاتا تھا, ہاں اس کا کیریکٹر بتاتا تھا, اس کی عظمت, اس کی شخصیت کا بارہا اعلان کیا. کیا یہ نہیں سمجھ میں آ رہا تھا؟ یہ بہرے تھے, سنتے تھے, جانتے تھے, جانتے تھے, لیکن معرفت نہیں, بلکہ یوں کہو کہ یہی لوگ تھے, اور باتیں ہیں نہیں عرض کر سکتا, وقت میں گنجائش نہیں ہے, یہ لوگ سے بہتر تو اور نصارۂ نجران تھے کہ جنہوں نے کبھی دیکھا نہیں, جن کو کوئی بات پتہ نہیں چلی, جن کے لیے ہر کچھ نیا اور اجنبی تھا, لیکن جیسے ہی دیکھا ایسی ہستیوں, تصور ان کا کیا تھا, کائنات کا رسول آ رہا ہے, اپنے کنبے کو لے کے آئے گا, اپنے بچوں کو, اپنی عورتوں کو, تو آئے گا بڑے جاؤ حشم میں, لیکن انداز اتنا نرالا تھا, جیسے ہی اب نظر پڑی سب نے آ کر اپنے بڑے سے کہا وہ ہارے, ارے ان کے مقابلے میں مباہلہ مت کرنا, یہ ایسے ہے, وہ بھی کہہ رہا ہے مجھے کہتے ہو, ارے یہ ایسے ہیں کہ اگر یہ کہے تو پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ جائے. اے عزیزو, ان سے بہتر تو وہ نصارۂ نجران ہے کہ نہیں ہے, کہ جنہوں نے کبھی دیکھا نہیں لیکن نور حضرت سیدہ, نور حسنین, نور مصطفیٰ و مجتبیٰ دیکھ کر ایسا بدلے کہ مباہلہ کرنے سے انکار کیا ہے. لیکن ان ظالموں نے کیا کیا, جن کے سامنے پیغمبر نے بارہا یہ کہا, جبکہ شریف میں نے کہا کہ ہونا نہیں چاہیے نام نہیں لیتے, لیکن پہچانوانے کے لیے, تاکہ کوئی یہ نہ کہے ہمیں رتبہ نہیں پتا, جسے آج کل بہت وکالت کرنے کے لیے آتے ہیں نا, نہیں ایسا نہیں تھا, ویسا نہیں چاہتا. یہ اسی لیے پیغمبر نے اتمام حجت کیا کہ یہ کل نہ کہہ سکو کہ ہمیں, ہم فاطمہ کو جانتے نہیں تھے. چنانچہ اس بدترین نے کہا کہ آئیے ہمارے ساتھ وہاں, اور وہاں جا کر کیا کہا, یہ آپ نے لکھ دیا, تو اس نے کہا لکھ دیا, تو ان کا حق تھا لکھ دیا,
کہا لکھ دیا تو پھر کیسے لوگوں کو اپنے در تک بلاؤ گے؟ یہ نہیں کہا کہ ان کا حق نہیں تھا، کیسے لوگوں، مطلب سمجھے اس کی جو انکم تھی جس کے بیس پر یہ حکومت، آپ بھی بہتر سمجھتے، حکومت کرنے کے لیے کچھ پونجی ہونی چاہیے کہ کس، کوئی آیا، کوئی نعرہ لگانے والا، کوئی کلمہ پڑھنے والا، کوئی تعریفیں کرنے والا، اس کی پاکٹ خرچ کچھ دینے کے لیے کچھ ہونا چاہیے. یہ فقیر، یہ بنیا بسال، ان کے پاس تو کچھ تھا نہیں. لہذا شہزادی یہ یہی کہہ رہا کہ جب آپ کے پاس غریبوں اور محتاجوں کو دینے کے لیے کچھ ہوگا نہیں تو آپ کے در پر کون آئے گا؟ اور جب یہ ان کو دے دیا ہے تو لوگ برخلاف تمہارے گھرانے کے ان کے گھر پر جائیں گے، اور جب علی و فاطمہ کے گھر سے اپنی مرادیں پوری ہو کر لے کر جائیں گے تو ان کے قصیدے پڑھے جائیں گے. بات سمجھ میں آئے؟ اگر حق نہیں تھا تو ملعون کہتا ان کا حق ہی نہیں ہے، لیکن دلائل ایسے دیے جو اس بات کی دلیل ہے کہ باغ صدق حق اور ناحق کی بنیاد پر نہیں بلکہ اپنی حکومت چمکانے کے لیے لیا گیا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. محمد و آل محمد. لہذا شہزادی دو عالم کا اصل ٹارگیٹ وہ نہیں ہے، خاموش نہیں. اور یہی چیز 40 دن، بعض کہتے ہیں 3 دن تو مسلسل. تم نے پیغام سنا تھا، تم نے پیغام سنا تھا، تم نے غدیر میں تم تھے، غدیر میں تم. یہ کیا ہے؟ اصل قلق اور اصل مطالبہ وہ ہے. امام وقت کہتا ہے کہ جیسے میری جدہ میرے لیے آئیڈیل، میرے لیے اسوہ، کہ جنہوں نے جو یعنی حفاظت حق مولائے کائنات یا اپنے امام کے حق کی حفاظت کے لیے اپنی جان کو قربان کر دی، اسی طریقے سے میں چونکہ انہیں کا، وہ میرے لیے آئیڈیل اور میں ان کا پیروکار ہوں، میرا بھی کردار وہی ہوگا. اے عزیزان گرامی، بات جلدی جلدی کہہ دوں، یہ لوگ، یہ کریکٹر چونکہ امام زمانہ کا بھی یہی ہے. یہاں شہزادی گئی ہیں، کیوں گئی؟ ان کو اس منشی بات کی ضرورت تھی؟ نہیں، ان کو اس نفاق کے چہرے کو آشکار کرنا تھا کہ جو لوگ منافقت کر کے، اچھا یہ آپ بھی مجھ سے بہتر سنتے رہتے ہیں ماشاءاللہ سے، پیغمبر جب آئے 30 برس تک کچھ لوگ بہت ستائے پیغمبر کو، حتی مسجد زرار تک بنائی گئی. ٹھیک ہے، یہ کون لوگ تھے؟ اچھا پیغمبر کی وفات اور شہادت کے بعد کیا یہ لوگ مسلمان ہو گئے تھے؟ یہ کہاں گئے؟ ان کا، یہ لوگ جو ابھی تک پیغمبر پر اجڑیاں ڈالی، کاٹے ان کے راستے میں بچھائے، مختلف اعتراض، مختلف باتیں، مختلف تانے، مختلف اذیتیں دی، حتی اسلام کے حساب سے ظاہری طور پر مسلمان لیکن اندر اندر یہ سارے کام کر رہے تھے، یہ لوگ پیغمبر کی شہادت اور پیغمبر کی حیات طیبہ کے بعد کہاں چلے گئے؟ ایک ہی دو صورتیں ہیں، یا تو یہ سارے مسلمان ہو گئے، یا یہی وہ لوگ تو جو اب حکومت میں آ گئے، سناٹا ہو گیا. جی یہ جو بات قابل غور ہے، اگر آپ شہزادی نہ جاتی اور یہ سوچتی کہ ایک بار ہے کیا جائیں، تو یہ چہرہ دکھائی نہ پڑتا جو اب تک پیغمبر کو اذیتیں پہنچا رہا تھا. وہ اس چہرے پر نقاب رہ جاتی، لیکن یہی وہ لوگ جو اب تک اپوزیشن کی عادت ہوتی ہے نا کہ وہ ہمیشہ کچھ نہ کچھ نعرے، کہیں جھگڑا، کہیں فساد، کہیں دنگا، کچھ نہ کچھ کراتا رہتا ہے. تو اب تک جو کرا رہا تھا پیغمبر کے بعد، وہ کمیٹی جب بن گئی، مدینہ سرکار جس کو کہا جائے وہ ہو گئی، تو اب سناٹا ہو گیا. تو وہ سارے بگڑے ہوئے، سارے پیغمبر کے ستانے والے، پیغمبر کے خلاف سازشیں کرنے والے، پیغمبر کا مذاق اڑانے والے، وہ کیریکٹر کہاں چلا گیا تھا؟ شاید یہی وجہ تھی
شہزادی دو عالم جو چادر اور پردہ کر کے میں وہ جا کر دربار میں یہ اپنا حق مانگ رہی تھی اور یہ جتانے کے لیے دنیا کے سامنے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ وہی لوگ ہیں جو پیغمبر کو مختلف اذیتیں دیا کرتے تھے. اگر شہزادی اس حق کے لیے نہ جاتی تو وہ چہرہ اس منافقت کی نقاب اس چہرے سے نہ اترتی. شہزادی نے جا کر اس نقاب کو اتارا ہے. یہی کام جب حضرت آئے, چونکہ آپ بھی انہی کے وارث ہیں, 5 برس کی عمر میں ایک بار حق سے امامت کو ثابت کر کے غیبت میں جانے والا آپ مجھے بہتر سمجھتے ہیں. جب امام 11 امام کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے آپ کے چچا کھڑے ہوئے تو 5 برس کی عمر میں بھی امامت کے اس بات کے لیے اسی وقت اظہار کیا, میرے لیے میری جدہ اسوا ہے, میرے لیے پیغمبر کی بیٹی اسوا ہے, میرے لیے آئیڈیل وہ ہے. تو انہوں نے جب اس بات حق امامت کے لیے اپنی جان کو فدا کر دیا ہے تو اب ہم بھی آگے بڑھے. چچا یہ میرا حق ہے, یہ آپ کا حق نہیں ہے چچا. اور نماز پڑھا کر اپنے حق امامت کو ثابت کیا. اور انشاءاللہ جب ظہور کرے گا تب پھر ان سارے کفاروں منافقین کے کیریکٹر اور کرداروں کے اوپر سے ان ظالموں کے کیریکٹر کو آشکار کرے گا. اب آیا ہے منتقم حضرت زہرا. جب اس وقت سمجھ میں آئے گا تو آئیڈیل ان کے لیے بھی وہی ہے. بس عزیزان گرامی میں نے زحمت تمام کی. یہ کیریکٹر امام وقت کا ہے کہ میرے لیے اسوہ ہے. اور کون کہ جو اپنے والی, اپنے امام, اپنے حاکم, اپنے سردار کے حق کے لیے اپنی جان کو فدا کر دیا. یہ سیرت ہے نہیں ہے. وہ اپنے امام کے لیے اپنی جان کو جان نہیں سمجھی. ہم کیا کرتے ہیں پیغام, ہم کیا کرتے ہیں اپنے امام کے لیے, کیا کرتے ہیں میسج. سیرت شہزادی یہ ہے, اپنے امام کی حفاظت کے لیے اپنی جان. یہ جو طلب تھا ہی شہزادی کو, علی سے بے وفائی لوگوں کی اور بابا کی جدائی. یہی تو پوچھا علی, سنا لوگ سلام نہیں کرتے. اے شہزادی بات یہ نہیں ہے, اس سے اور آگے. میں سلام کرتا ہوں لوگ جواب نہیں دیتے. یہ سن کر تڑپ گئی شہزادی, تڑپ گئی. کیا کیا مصیبتیں برداشت کی. یہ جدائی, یہ بے وفائی, علی کا حق مارا جانا, شہزادی کی یہ سب قلق کتنا تھا کہ صبت علی مصائب اللہ ونہا. پتا ہے آخری ایام میں جب پیغمبر گریہ فرما رہے تھے اپنی بیٹی کے ان حالات کو دیکھ کر, تو پیغمبر کی آواز خیمے تک آ گئی اور شہزادی بھی رونے لگی. خبر ملی پیغمبر آئے, کیا بیٹا اپنی مظلومی پر رو رہی ہو, اپنی مصیبتوں کو یاد کر کے. نہیں بابا, آپ کی جدائی. پھر پیغمبر نے کہا اے شہزادی, اے بیٹا, سب سے پہلے اہل بیت میں سب سے پہلے مجھ سے جو کوئی ملاقات کرے گا وہ تم ہوگی. یہ کائنات کے رسول ہے. سب نے آزما لیا تھا کہ جو کہتا تھا وہ ہو جاتا تھا, جو کہتا. اور یہ اصحاب کے درمیان, یعنی اکیلے میں پیغمبر یہ بات نہیں کہہ رہے ہیں, اصحاب کے درمیان یہ بات کہہ رہے ہیں. کچھ تو غیرت کیے ہوتے. کائنات کا رسول کہہ رہا ہے کہ تم سب سے پہلے مجھ سے ملاقات کرو گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ شہزادی زیادہ دن زندہ نہیں رہیں گی, تھوڑے بھی قبر کرتے. لیکن نہیں, ظالموں نے پیغمبر کی اس بات پر کان نہ دھرا. اور ہوا وہی, کیا روایت کی فکر ہیں کہ پیغمبر کی حیات کے بعد شہزادی روز بروز ان کا جسم ڈھلتا جا رہا ہے. مثال کہتے جیسے برف پگھلتا ہے ویسے شہزادی کا جسم پگھلتا جا رہا ہے.
سائے کے مانند نظر آتی تھی. روایت کہتی سائے کے مانند. حسن مدینے جو لوگ کہتے تھے بچوں حسن و حسین سے بچوں تمہاری ماں کو کیا ہو گیا ہے, کون سا مرض ہو گیا ہے, ارے جو دن بدن لاغر ہوتی جاتی ہیں. اے زیزو یہ وہی خلق تھا علی سے جد بے وفائی کا, علی کے حق کو رفع کرنے کا اور بابا کی جدائی کا. اچھا بچوں سے کہتے تھے بچے جاتے تھے پیغمبر قبر پیغمبر پر, اے رسول اللہ اے نانا اما کو ذبح عطا کر دیجئے, نانا آپ کے بارگاہ میں انتظار ہے. معمول یہی تھا, شہزادی بچوں کو بھیجا کرتی تھی, اے عزیزو یہ وقت گزرتا گیا, رو مدینے والوں نے یہاں تک کہہ دیا اے علی ارے شہزادی سے کہو یا دن میں روئے یا رات میں روئے, معمولی بات ہے, مولا نے پیغام سناؤ. شہزادی کو تکلیف پہنچی, مولا نے کہا اے دن کے رسول آپ پریشان نہ ہوئے, ایک حجرا بناتے ہیں وہاں تم نے پہنچا دیں گے. مولا نے حجرا بنایا جسے بیت الحزن کہتے ہیں, اس کا نام شہزادی وہاں جاتی روتی تھی اور پھر رات کو پلٹتی تھی, اتنی مصیبت اٹھاتے اٹھاتے ایک دن وہ بھی آیا جب اسما سے کہا اے اسما بچوں کو نہلا دھلا کر بھیج دیا, اسما سے کہا ہمارا بستر سیل خانہ میں لے آؤ, اسما نے بچھایا اور کام جا رہے جب تک آواز آئے سمجھنا تھا فاطمہ زندہ, ابھی جو میں نے بہت منتظر کر دیا اور جب آواز آنا بند ہو جائے اور آج ایک بچے جب آئے بچوں کو کانا کھلا دینا تب ہماری جات کی خبر دینا. ارے اتنا کہہ کر گئی آواز تحریر و تقدیر آ رہی ہے, اسما سمجھ رہی زندہ کہ اچانک آواز کانا بند ہوا, اسما سمجھ گئی ارے جب سر آگے پہنچی رونے لگی کتنے میں بچے وارد ہوئے, اسما کی کیفیت دیکھ کر کچھ محسوس کیا, اب اسما نے ہاتھ صاف صاف کیے آنسوؤں کو پوچھا آؤ بچے تمہارے لیے کھانا ہم لگاتے ہیں, کالا کالے ہے سما ارے کبھی تم نے دیکھا ہے اپنی ماں کے بغیر ہم کالا, اے بچوں تمہاری ماں اس دنیا میں نہ بچے بڑے, حسن نے اپنے آپ کو جناب سیدہ پہ گرایا, حسین ارے پائتی قدموں سے لپٹ گئے, اسما نے ارے تسلی دلاسا دے کر اٹھایا, اے بچوں جاؤ بابا کو خبر کرو, اے عزیزو بچے آئے, اے بابا ہم یتیم ہو گئے, ماتت امنا ہماری بھائی دنیا سے رخصت ہو گئی, عزیزو علی کون ہے فاتح خیبر و خندہ اتنا شجاع بعد, لیکن جیسے خبر سنی کہتے زمین پر منہ کے بل گر گئے, منہ کے بل گر گئے, رشتہ ہی ہو گیا, پانی آیا ارے پانی چھڑکایا, مولا آئے آنے کے بعد کیا فریاد مر دیا, اے فاطمہ میرے اکیلی مولی سہمدہ کس سے اپنے راز بیان کروں گا, تم نے بھی ساتھ چھوڑا, ارے اس وصیت کے مطابق غسل و کفن کا انتظام ہوا, رات میں انتظام کیا گیا, مولا غسل دینے کے لیے آگے بڑھے, اسما مدد کے لیے آئی, مولا بچوں سے کہتے ہیں دیکھو آہستہ رو کیوں, وجہ کیا, تاکہ ظالموں تک یہ خبر نہ پہنچ جائے, ظالم نہ آ جائے, اے مولا غسل
ذکر دیتے ہیں، بچوں کو یوتی تاکید کرتے ہیں، رات کے بکھرے ہیں بچے منہ پہ آنکھ رکھ کے ارے ماں کی جدائی پر آنسو بار کہ اچانک فاتح خیبر کی چیخ اٹھی، اے اصل سوال کیا، اے آقا ارے اب تک تو آپ بچوں کو کہتے تھے آہستہ رو، آخر آپ کیوں رونے لگے اتنی صدا اتنے بلند آواز سے؟ ارے مولا نے کہا اے اسماء جو تیری آنکھوں نے دیکھا اور تم نے غسل کفن پہنانے کے بعد بچوں کو آخری دیدار کے لیے حسین نہیں آ رہے ہیں کیوں؟ ارے جب تک اما نہ بلائے، جب تک اما نہ بندے کفن ٹوٹے ہاتھ نمودار ہوئے آ جا میرے حسین، حسین لپٹ کے ماں سے رونے لگے، ادھر آسمان سے فرشتہ علی بچوں کو جدا کر دو، ہاں علی آگے بڑھے حسین کو تسلی دے کر دلاسے دے کر اٹھائے، میں کہوں گا ہاں وارثوں کے جنازے سے بچوں کو ایسے ہی جدا کیا جاتا ہے، میں کہوں گا مولا یہ فضیلت ہے آپ ہیں حسین کو تسلی دے کر جدا کر رہے ہیں، ارے جا کر بلا میں آئیے، چار برس کی سکینہ باپ کے سینے پر لپٹ کر بیعت کرتی ہے، سینے سے جدا کرنے کا انداز کوئی تماشے لگا رہا ہے کوئی تعزیت بار الہ اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما، بار الہ ہمیں سیرت اہل بیت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، بار الہ جن لوگوں نے دعا کی فرمائش کی ان کی جائز دلی حاجات کو برلا، یا اللہ جو لوگ بیمار ان کو بیمار کروالا، سکیم شفا کامل وعادل عنایت فرما، یا اللہ جو لوگ مقروض ان کے قرض کو غیر سے ادا فرما، یا اللہ جو لوگ بے اولاد ان کو اولاد نرین عطا فرما، یا اللہ جو لوگ بے روزگار ان کو روزگار عطا فرما، یا اللہ تمام محبان اہل بیت کے روزگار میں برکت عطا فرما، یا اللہ مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما، مراجع اکرام کے سایہ